Assalamu alaikum. Hi everyone. This is Aisha Shahbaz and welcome to my channel Ashu Shabi's Cafe and Lifestyle. मेरी थकन सारी दुनिया, मेरा सुकून सिर्फ ज़िक्र इलाही। तो आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं बहुत ही अहम टॉपिक है। लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं, कैसा सोचते हैं। जब ये सोचना छोड़ दिया जाए तब हम खुद को आज़ाद कर लेते हैं हर उस सोच से जो हमें खुलकर जीने से रोकती है। लेकिन लोग क्या सोचते हैं इसकी परवाह करना छोड़ देना क्या इतना आसान है, या फिर कैसे छोड़ें ये सोचना कि दूसरे हमारे बारे में क्या सोचते हैं। ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो शायद बाज़ लोगों के लिए बहुत आसान हो, लेकिन बहुत सारे लोग बहुत सालों तक डर और जजमेंट से डील करने के बाद सोचते हैं और खुद से पूछते हैं। ऑब्वियसली हमारे बचपन से ही हमें सिखाया जाता है कि दूसरों की रिस्पेक्ट करना क्या है, दूसरों को रिस्पेक्ट देना चाहिए और दूसरों की सुनना भी चाहिए। इसमें कुछ गलत भी नहीं, लेकिन गलत ये है कि ये क्यों नहीं सिखाया जाता कि कभी खुद के बारे में भी सोचना, अपनी फीलिंग्स को भी रिस्पेक्ट करना चाहिए। बिकॉज़ दूसरों की इज़्ज़त करना, उनकी सुनना ऑफ कोर्स बहुत इम्पोर्टेंट है, लेकिन क्या इस कीमत पर ये सही होगा कि जहां आपके सेल्फ़ कॉन्फिडेंस को ही लूज़ कर दिया जाए। क्या इस वक्त हम अपने अपॉर्चुनिटीज़ और ड्रीम्स को ख़त्म नहीं कर देते हैं जब हम खुद को हर इस चीज़ से रोक लेते हैं जो हम वाकई में करना चाहते हैं और जो हम हैं। तो ऐसी सूरत में अपनी खुशियों को सेक्रीफाइस करके दूसरों की हमेशा खुशी का ख्याल करते रहना कहाँ तक सही है। अपने ड्रीम्स पूरे करने के लिए, अपनी लाइफ में फुलनेस लाने के लिए इस सोच को बदलना बहुत ज़रूरी है। हमें अपने बारे में भी सोचना है। इस सोच से आज़ाद होकर ही हम सोच सकते हैं कि दूसरे हमारे बारे में क्या सोचते हैं। बेशक जो हमारी सोशल लाइफ है वो बहुत अहम होती है। इंसान अकेले ज़िंदगी नहीं गुजार सकता, हमें अपने अराउंड बहुत सारे लोगों की ज़रूरत पड़ती है। सो वो चीज़ें ज़रूर ज़हन में रखते हुए और साथ ही साथ अपने बारे में भी अच्छा सोचना हमारा हक है। ये सोचते हुए कुछ पॉइंट्स के साथ आज के टॉपिक को डिस्कस करेंगे और इंशाल्लाह ताला ये वीडियो कंप्लीट देखने के बाद मुझे उम्मीद है कि आपका ज़िंदगी को देखने का नज़रिया बहुत हद तक पॉजिटिव हो जाएगा, इस सेंस में कि जो लोग हर वक्त इसी टेंशन में रहते हैं कि दूसरे हमारे बारे में क्या सोचते हैं, क्या कहेंगे, क्या करें क्या ना करें। इस चक्कर में वो अपनी लाइफ की अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर लेते हैं। बहुत से अपनी ज़िंदगी के हसीन लम्हात जो हैं इसी चक्कर में डिस्टर्ब कर लेते हैं और बहुत एंग्जाइटी और डिप्रेशन में भी बाज़ औक़ात चले जाते हैं। तो इंशाल्लाह ताला इस वीडियो को देखने के बाद आपको बहुत सारे आपके सवालों के जवाबात भी मिल जाएंगे और आप अगर इस प्रॉब्लम में मुब्तला हैं तो ये प्रॉब्लम काफ़ी हद तक आपकी बेहतर हो जाएगी और आप अच्छा महसूस करेंगे। फर्स्ट पॉइंट इज़ देयर ओपिनियन इज़ ओनली दैट एन ओपिनियन। किसी का पॉइंट ऑफ व्यू या ओपिनियन जो है वो जस्ट एक राय है, इसे इसी तरीके से लीजिए। वो आपके लिए कोई हतमी फ़ैसला नहीं है। हतमी फ़ैसला आपका अपना होना चाहिए और वो आप ही का हक है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि आप अपने अच्छे बुरे को ज़रूर समझें और उसके अकॉर्डिंग फ़ैसला कीजिए। दूसरी चीज़ है अपने आप की रिस्पेक्ट कीजिए। रिस्पेक्ट योरसेल्फ बहुत ही ज़रूरी है। जब तक आप खुद को रिस्पेक्ट नहीं दोगे कोई भी आपको इज़्ज़त नहीं देगा। तो अपने आप को किसी भी तरह से किसी से कम मत समझें। थर्ड इज़ स्टॉप प्लीजिंग पीपल। लोगों को खुश करना बंद कर दीजिए, क्योंकि आप कभी भी हर एक को खुश नहीं रख सकते। ये फैक्ट है। हर किसी की खुशी का ख्याल रखना इम्पॉसिबल है और इसी चक्कर में बाज़ औक़ात हम डिप्रेशन और एग्ज़ाइटी का शिकार हो जाते हैं। दूसरों को खुश करने के लिए आपको वो बनने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है जो आप हैं ही नहीं। अवॉइड जजमेंट पीपल थर्ड पॉइंट है और इसके तहत ऐसे लोगों से कनेक्टिविटी कम कर दें
جو آپ کو جج کرتے رہتے ہیں، ہر وقت آپ کو تنقید کا نشانہ بناتے رہتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو اوائڈ کرنا بہتر ہے، ان سے ڈسٹینس پر رہیں تو آپ کے لیے اچھا رہے گا۔ فورتھ از اسٹاپ ایکسپلیننگ یور سیلف، اپنے آپ کو ہر وقت ایکسپلین کرنا بند کر دیجئے۔ کچھ لوگ اتنے فیئر میں جیتے ہیں کہ ہر چھوٹی چھوٹی بات پر بنا مانگے صفائیاں دیتے رہتے ہیں، اور یہ عادت آپ کی اپنی اہمیت کو کم کر دیتی ہے۔ دلیل وہاں کارگر ہوتی ہے جہاں لوگ غور و فکر کریں۔ آپ ان لوگوں کو اپنی زندگی کا ہولڈ بالکل مت دیں جو آپ کو ڈاؤن فیل کرواتے ہیں۔ ففتھ پوائنٹ ہے ڈونٹ ٹرائی ٹو بی پرفیکٹ آل دا ٹائم، کبھی بھی ہر وقت خود کو پرفیکٹ کرنے کی کوشش میں مت لگے رہیں۔ آپ جیسے ہیں پرفیکٹ ہیں۔ آپ کو خود کے اندر یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ چینجز لانے کی ضرورت ہوتی ہے، اور آپ کو خود کے اندر کیا چینجز لانی ہیں یہ آپ کے علاوہ کوئی بھی نہیں جان سکتا۔ سکستھ از نو نیڈ ٹو اپولوگائز unnecessarily، خود کو پیار کریں، اپنی کیئر کریں، آپ کا اچھا اور برا آپ خود سوچیں۔ لوگ کیا سوچتے ہیں یہ اس چیز پر آپ کا کنٹرول نہیں ہو سکتا، اس لیے آپ خود اچھا سوچیں۔ دس از یوز لیس ایفرٹ کہ آپ یہ سوچتے رہیں کہ لوگ میرے بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ سو آپ کو بلا وجہ کی معذرت اور سوری سے اجتناب کرنا چاہیے۔ ناؤ وی ڈسکس دا 7 پوائنٹ لیٹ دا ہیٹرز ہیٹ، نفرت کرنے والوں کو نفرت کرنے دیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کی خوبیوں کو تسلیم کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ وہ آپ جیسے اسمارٹ نہیں بن سکتے، سو وہ دل کی بھڑاس اس طریقے سے نکالتے ہیں، وہ آپ کے سیلف کانفیڈنس کو شیک کرتے ہیں اپنی باتوں سے تاکہ آپ کو گرو ہونے سے روک سکیں۔ آپ ان کی تنقید کو بالکل بھی اگنور کر دیجئے۔ آپ کو کرٹیسائز کرنا ان کو گڈ فیل کرواتا ہے، سو آپ کوشش کریں کہ انہیں اگنور کرتے رہیں۔ اگر آپ کے پیچھے کوئی آپ کی بات کرتا ہے تو اٹس مین کہ آپ کی زندگی ان کے لیے کافی انٹرسٹنگ ہے۔ اوبویسلی وہ آپ کو اسمارٹ سمجھتے ہیں اور کمی نکالنے کے چکر میں اس لیے رہتے ہیں تاکہ آپ اس چیز کو نہ سمجھ پائیں۔ یو کانٹ چینج پیپل، آپ لوگوں کو بدل نہیں سکتے، لیکن ان کی اس چیز کو اگنور کر کے آپ خود خوش ضرور رہ سکتے ہیں۔ نہ میں گرا نہ میری امیدوں کے مینار گرے، پر کچھ لوگ مجھے گرانے میں کئی بار گرے۔ تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ لوگ چاہے آپ کو گرانے میں کتنی بھی بار گریں لیکن آپ کو نہیں گرنا۔ ایک دفعہ ایک ٹیچر نے اپنے کلاس کو پڑھاتے ہوئے وائٹ بورڈ پر 9 کا ٹیبل لکھا، اور پورا ٹیبل صحیح لکھنے کے بعد 9 10 89 لکھ دیا، اور پیچھے جو کلاس میں بچے بیٹھے تھے وہ خوب ہنس رہے تھے۔ جیسے ہی ٹیچر ٹرن ہوئی انہوں نے پوچھا کہ ایسا کیا ہے کہ آپ لوگ ہنس رہے ہو؟ بچوں نے بولا کہ ٹیچر آپ نے 9 10 جو ہے 89 لکھ دیا ہے، تو یہ لائن تو غلط ہے، 9 10 تو 90 ہوتا ہے۔ تو ٹیچر نے بتایا کہ انہوں نے کسی مقصد سے ایسا کیا ہے، اور بچوں سے کہا کہ میں نے جو اوپر 9 لائنیں لکھی وہ بالکل ٹھیک تھیں، آپ نے اس کی تعریف نہیں کی، اور جو میں نے لاسٹ میں ایک لائن غلط کر دی آپ نے فوراً اسے کرٹیسائز کیا۔ سو یہ ایک مثال ہے آپ کے لیے کہ دنیا بھی اسی طرح آپ کی 10 خوبیوں کو نہیں دیکھے گی، اور جہاں آپ ایک غلطی کرو گے فوراً پکڑے جاؤ گے، تو آپ نے لوگوں کی اس کرٹیسزم کو اگنور کرنا ہے اور آگے بڑھتے رہنا ہے۔ اور اسی طرح سے ایک اور سٹوری کوٹ کرنا چاہوں گی یہاں پر۔ نصر الدین اور ان کا بیٹا ایک بار اپنے گدھے کے ساتھ جا رہے تھے، راستے میں لوگوں نے انہیں تنقید کا نشانہ بنایا کیونکہ بیٹا جو ہے وہ گدھے پر سوار تھا اور باپ پیدل چل رہا تھا۔ لوگوں نے کہا کیسا بیٹا ہے، باپ چل رہا ہے اور بیٹا جو ہے وہ آرام سے گدھے پر بیٹھا ہے۔ تو انہوں نے جو ہے سسٹم چینج کیا، باپ گدھے پر بیٹھ گیا اور بیٹا چلنے لگا، اور پھر لوگوں نے آگے گئے تو
یہ بات کہی کہ دیکھیں کتنا ظالم باپ ہے، بیٹا چل رہا ہے اور خود گدھے پر بیٹھا ہے۔ اس بار انہوں نے دونوں نے پیدل چلنے کا تہیہ کیا اور آگے بڑھے تو لوگوں نے کہا کہ کتنے بے وقوف لوگ ہیں، دونوں پیدل چل رہے ہیں گدھا ہونے کے باوجود، اور گدھا جو ہے وہ ایسے ہی چل رہا ہے، اس کو استعمال میں لائیں، اس کے اوپر سواری کریں۔ اب کی بار انہوں نے پھر لوگوں کے بارے میں سوچا اور گدھے کو کندھے پر اٹھا لیا اور دونوں باپ بیٹا چلنے لگے۔ اور آپ کو پتہ ہے کیا ہوا؟ وہ لوگ گزر رہے تھے ایک برج کے اوپر سے اور گدھے نے پانی میں چھلانگ لگا دی اور یہ دونوں باپ بیٹا گدھے سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ کوئی آپ کے بارے میں کیا سوچتا ہے یہ اس کی پرابلم ہے، وہ اپنا آپ ظاہر کرتا ہے، آپ اس کو اگنور کریں، اس سوچ سے خود کو آزاد کریں، زندگی میں خوشیاں اور سکون بحال کریں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کے اندر بہت اچھی چینجز لے کر آئے گی۔ تو میں ملوں گی آپ کو ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔